بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. والدین کی نافرمانی و ظاہر ثانی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ جل و شان و تمام گناہوں کی سزا جو چاہتے ہیں قیامت تک مؤخر کر دیتے ہیں. البتہ والدین کی نافرمانی اور ظاہر ثانی کا گناہ ایسا ہے کہ حق تعالیٰ شانہ موت سے پہلے زندگی میں بہت جلد اس کی سزا دے دیتے ہیں.